اور ان سے بغض کرنا یہ نفاق کی نشانی ہے۔ مسلم شریف کی ہی حدیث ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ حرا کی پہاڑی پر گئے، حرا کی پہاڑی پر گئے، آپ کے ساتھ حضرت ابو بکر صدیق تھے، حضرت عمر فاروق تھے، حضرت عثمان غنی تھے، حضرت علی تھے، حضرت زبیر تھے اور حضرت طلحہ تھے۔ اچانک حرا کی پہاڑی ہل گئی، کانپ گئی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حرا کی پہاڑی سے کہا، تو تھم جا، تو رک جا، تو ٹھہر جا، فما علیک الا نبی او صدیق او شہید، اس لیے کہ اس وقت تیرے اوپر یا تو نبی ہے یا صدیق ہے یا شہید ہے۔ اس حدیث پاک سے یہ بھی معلوم ہوا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی کو اپنی زندگی میں ہی یہ بشارت دی دی تھی کہ ان کو شہادت کا مقام حاصل ہو۔